لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العلي العظيم. قابل احترام میرے بزرگوں، بھائیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، ہم سب کے لیے یہ بڑی سعادت اور خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ رب العزت والجلال نے اپنے حبیب اور ہمارے آقا اور مولا فخر دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اقدس میں منظوم کلام کو ان حضرات شعراء کی زبانی بہترین لب و لہجے کے ساتھ سننے کی توفیق مرحمت فرمائی. اللہ تعالی ہم سب کے دلوں میں نبی کریم علیہ الصلات والسلام سے عشق و عقیدت اور محبت کی شمع کو اور روشن فرمائے، اور مرتے دم تک آپ کی مبارک و پاکی اس مبارک رات میں، جو تاریخی واقعہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پاک کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کا سب سے اہم بنیادی اور اساسی پیغام ہم سب کے لیے اور قیامت تک آنے والے اہل ایمان کے لیے یہ ہے کہ جو بیش قیمت تحفہ نمازوں کی شکل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس سفر کے توسط سے لے کر انسانیت کے درمیان آئے ہیں، اس تحفے کو ہم اپنی زندگی کا لازمی جز بنائیں، اور ہماری زندگی میں کوئی نماز جو فرض حیثیت رکھنے والی ہو قضا نہ ہونی چاہیے، چھوٹنی نہ چاہیے. اللہ نے کتنا بڑا کرم فرمایا، احسان فرمایا نبی کریم علیہ الصلات والسلام کے صدقے میں کہ پانچ نمازیں ثواب کے اعتبار سے 50 نمازوں کے برابر کر دی گئی. تفصیل کا یہ موقع نہیں، ورنہ ابتدان 50 نمازیں پیغمبر علیہ الصلات والسلام کو تحفتاً عنایت فرمائی گئی تھی، آپ نے قبول بھی فرما لیا تھا، اور حسن ظن کے ساتھ آپ انسانیت کے درمیان اس تحفے کو لے کر تشریف بھی لا رہے تھے، لیکن درمیان میں دیگر انبیاء کرام علیہم الصلوات والتسلیم سے گفتگو کے بعد آپ نے تخفیف کی درخواست کی، تو تخفیف ہوتے ہوتے 5 نمازیں رہ گئیں، لیکن اخیر میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہ 5 نمازیں ہیں لیکن ثواب ان کا 85 کے برابر ملے. ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، تو 5 نمازیں 50 نمازوں کے برابر ثواب رکھنے والی ہیں، اس کے باوجود بھی اگر مسلمان نمازوں کی پابندی نہ کرے تو پھر وہ اپنے ایمان کی اور اسلام کی لاج رکھنے والا اور قدر کرنے والا شمار نہیں کیا جائے. آج کی اس نورانی اور روحانی محفل میں ہم سب کو یہی عزم و ارادہ کر کے جانا ہے کہ اب زندگی میں کوئی نماز ہماری نہ چھوٹنی چاہیے، اور اس فریضے کو بہت پابندی کے ساتھ اور بڑے اہتمام کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پر یہاں جمع ہونے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمارے محترم جناب سالار غازی صاحب جن کی کاوشوں کی بدولت یہ مجلس آراستہ ہوئی، اللہ تعالی ان کو، ان کے اہل خانہ کو، متعلقین کو جزائے خیر مرحمت فرمائے، اور ہمارے حضرات شعراء کو جن کے منظوم کلام سے ہم نے خوب استفادہ کیا اور جنہوں نے اس مجلس کو زینت بخشی، اللہ تعالی ان کو بھی جزائے خیر مرحمت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد.